मजीद बयानात के लिए असान चैनल के सब्सक्राइब कयो और घंटी वाले बटन के जरूर दबायो तो अचण वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सभी का पहले तहत पहुंचे। حضرت عثمان مروندی لال شہباز کلندر جی سندھو ہیت حضرت امروٹی حضرت بیروی حضرت حالیجوی حضرت آسمی جی سندھو ہیت سندھو بے غیرت بے حیائی واری سندھو نہ ہے رب محمد جو قسم ہیت سندھو محمد عربی جی قلامن جی سندھو اج ثقافت جی نالے تھے وری چینڈی ہنکا پا موجد قوم جو نیانن کے نچائیو بیندو پٹکا با دھیمو جو قوم جو نیانی روڈن تے نکر دیوں نچن دیوں چھا سندھ جی ثقافت نچن چھا سندھ جی ثقافت توجہ مجھے طرف رہے چھا سندھ جی ثقافت نیانن کے روڈن تے نچائیڑا چھا حضرت لال شہباز کلندر نیانن کے نچن سے کھا رہے ہو मैं चैलेंज तो क्या सिंध के नाम ने हाथ दानश्वर के उनके दानश्वर तकलीफ मौलवीन का है दानश्वर तकलीफ दीन का है मैं उनके चैलेंज तो क्या खड़ी अचो लाल शाहबाज कलंदर जो शुजरो बुधायो तो लाल शाहबाज कलंदर काथे पढ़ो कुमा के बुधाइंदो लाल शाहबाज कलंदर काथे पढ़ो कुमा के बुधाए لال شہباز کلندر کاتھوں جو تعلیم یافتہ ہو جہ لال شہباز تے روز سکھوں کھڑی میں دائے ہو میڈیم فریال بھی ہوتے زرداری بھی ہوتے سب ہوتے وہ لال شہباز پڑھے ہو کاتھوں ستن سالن جے عمر میں لال شہباز کلندر اللہ جو قرآن یاد کہو ستن سالن جے عمر میں ماں چلن ساتھوں گا لائے اے پہنجے دور جو سبقہ بڑو عالم ہو اے مولوی ہی تے موجود ہیں کیڑا کیڑا مولوی نسے دہتا کھڑو امتحان نہ وٹھن ماں ہتھ کھڑو کا گال تو بدایا تا کے مولوی ہتھ کھڑو تہا ارشاد الصرف ہے نہ امیر پڑھیا مولویو دار العلوم دیوبند جے بنیاد میں ابتدائی بچار سالن تائیں گرامر عربی گرامر جا کتاب جے کا پڑھایا ویا ارشاد الصرف ہے نہ امیر جی جگہ تے انن کتابن جو مصنف لال شہباز کلندر ہو عربی گرامر جے طورت ہے لال شہباز کلندر جا کتاب پڑھایا ویا مدارس دے نصاب تعلیم میں دار العلوم دیوبند نصاب تعلیم میں مجھو سچل سرمس سجی زندگی مدرسے جو محتمم ہو مجھو بھٹائی قرآن جو تفسیر لکھڑا بارو ہو تو مجھو عبداللہ شاہ قاضی دین جو عالم ہو مکہ سچل مکہ بھٹائی مکہ شاہ بغیر کیا جو درشنا ہے دلو رب محمد جو قسم ماں کے شاہ ماں کے بھٹائی ماں کے لال شہباز کلندر نیانن جے متھن تے راہ رکھن جو درس دینوا یہ کرے کلندر کے منیو تھا تب وہ نیانن جے متھن تے راہ رکھن سکھو بھٹائی جا پیرو کہا رہے ہو تو نیانن جے متھن تے راہ رکھو اج بغیرتی ہے بے حیائی ہے فہاشی ہے اور یعنی پھیلائی پہ بنے اج مسجدوں ہکا رات میں انوی ہے مسجدن کے بلڈوزر اج قرآن کے گولی تھی لگے تہاں جے ہوندے مسجد کے بلڈوزر تہاں جے ہوندے قرآن کے گولی کراچی میں پشاور میں لاہور میں مسجد ان میں شوٹنگ کئی گئی گانا ریکارڈ کیا ویا کینجے کنتے جوان آرہیں گی بڑیاں پہریاں ایک نام نہاد ایکٹر لبرل رن ونی کرے کرتار پر گرو نانک تے شوٹنگ کرائیا فواد چودری کھاوٹی کرے سب وزیر چڑی پیا ہن تا کرتار پر جو تقدس بامال چوا ای اداکار معافی وٹھن مسجد میں شوٹنگ جی اجازت آہے کرتار پر تے شوٹنگ جی اجازت نہ ہے گودوارے میں شوٹنگ جی اجازت نہ ہے کارے پہ ونجے سندھ کارے پہ ونجے ملک بغیرتی ہیں بے حیائی فہاشی ہے اور یعنی پھیلائی پہی ونجے اج سماج ہڑی سندھ کے لبرل سیکیلر پڑھائیں جو ساد سو سکلیوں پہی ونجن ماں واضح طورت ہے چاہے تو جایا تا
ये धरती कहां जे पीड़ा जी जागीर ना है, ये धरती मोहम्मद अरबी जे गुलाम जी जागीर आ, इते अमेरिका ए बर्तानिया जो निजाम न हलंदो, इते निजाम हलंदो त मोहम्मद अरबी जे शरीयत जो निजाम हलंदो।